हाँ आ जाओ बेटा, सवाल करो। हजूर, मैंने एक सवाल करना था कि जब स्कूल में जो बायोलॉजी की पीरियड होता है तो वो क्या कहते हैं, वो पीरियड सर कहते हैं कि जैसे ये साइंस पढ़ने में ये बात बातें ऐसी होती हैं कि वो पढ़नी पड़ती हैं जो इस्लाम में जायज़ नहीं है। मसलन क्या पढ़ना पड़ता है? वो फिल्में दिखाते हैं, फिल्में दिखाते हैं। नहीं, ऐसी बातें इस्लाम में तो हर चीज़ के मुताबिक कुछ इल्म होना चाहिए। जो फिल्में देखते हो, जो उसमें गलत बातें हैं उनको नोट करो और घर में आके डिस्कस करो अपने वालिदैन से और उसके मुताबिक शुरू से ही तरबियत हासिल करो कि हमारा क्या मौक़िफ़ है। इतना नैरो माइंडेड नहीं होना चाहिए कि इंसान स्कूल के प्रोग्रामों से कुलियतन बाइकाट कर दे, सिवाय इसके कि तुम्हारी तहजीब बदलने की कोशिश करें कि नंगे हमारे साथ नहाओ, और बेहुदा हरकतें करो। उससे तो बारह आपको रुकना है, लेकिन तरबियती तालीमी प्रोग्राम देखने में कोई हर्ज नहीं है। वो देखो, उनकी बुरी बातें मालूम करो और बाकी फिर अपने घर से सीख कर ये बताओ लोगों को कि हम क्यों इन चीज़ों के खिलाफ हैं। समझ गए? अगला सवाल है फजल उमर की तीसरी जल्द कब तक है? क्या सवाल है हजरत फजल उमर की तो तीसरी जो है जिल्द वो इस वक्त बोर्ड के पास है, जिन्होंने आखिरी मंजूरी देनी है और काफ़ी लंबे अरसे से तैयार है, मगर वो मुजीब महमूद ने ये किताब लिखी है। उनकी तरफ से मुझे बार बार चिट्ठियाँ आती हैं कि अभी तक छप नहीं रही, क्योंकि बोर्ड के मुख्तलिफ मेंबर हैं। बाज़ बातें किसी को पसंद नहीं आती, बाज़ किसी को नहीं पसंद आती, तो ऐसे कामों में वक्त लग जाया करता है। बहरहाल वो नज़रसानी हो रही है, उम्मीद है इंशाअल्लाह चंद महीने तक मेरी तवक्को है कि आ जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद तारिक लॉन मेरा नाम है। हजूर, मैंने 12/7/91 का आपका खुतबा सुना है। उसमें आपने इरशाद फरमाया फ़िरौन की हलाकत के बारे में। किसके मुताबिक? फ़िरौन की हलाकत के बारे में आपने फरमाया। ठीक है। तो वो नई तहकीक जो मेरे पास सामने आई है, मैं अपनी काम माइकी और काम इल्मी की वजह से सही समझ नहीं सका। अगर आप मुनासिब समझें तो उसकी कुछ रोशनी डाल सकते। मैंने तो उस खुतबे में वजाहत से बात कर दी थी। कौन सा इबहाम रहता है जिसके मुताबिक आप पूछना चाहते हैं? बात यह है कि कुरान करीम में अदरकहुल गर्क का लफ्ज़ आया है और दूसरे खुतबे में मैंने इस मज़मून पर भी तफसील से रोशनी डाली थी कि एक बात तो क़तई है कि खुदा ने उसके जिस्म को बचाने का वादा किया। पहले हम ये इसका मतलब समझते रहे कि सिर्फ लाश को बचाने का वादा है, लेकिन इसका एक मतलब दूसरा भी बनता है अरबी में कि हम तुम्हें बदनी तौर पर तो निजात दे देंगे, रूहानी तौर पर नहीं देंगे। ये दोनों माने हैं ना इम्कानी। जब तहकीक में मज़ीद की तो पता लगा कि वो फ़िरौन जिसकी लाश दरियाफ्त हुई है, जिसको हम निशान के तौर पर पेश भी कर रहे हैं, ये 90 साल से ज़ायद उम्र में तभी मौत फौत हुआ। तो इसका मतलब यह है कि कुरान करीम की वो तशरीह हमें करनी पड़ेगी जिसकी कुरान करीम इजाज़त देता है, अरबी ज़ुबान मुतहम्मिल है और इस तारीख़ी हकीकत से उस मुताबिकत खाती है। तो ये मतलब बनेगा कि खुदा ने उससे ये वादा किया था कि मैं तेरे बदन को बचा लूँगा, लेकिन ये वक्त रूह की निजात का नहीं है। इसलिए एक ऐसे बदनसीब शख्स के तौर पर तू कुछ और देर दुनिया में रह जाएगा जिसकी रूह मुर्दा है, रूहानी लिहाज से उसमें कोई ज़िंदगी नहीं, और तुझे उसके नतीजे में जन्नत अता नहीं होगी, बल्कि जहन्नम जो मुक़द्दर हो चुकी है वही रहेगी।
اور بعد میں یہ اس غرض سے ہے تاکہ بعد میں تیری لاش کو ممی کرنے کا لوگوں کو موقع مل جائے اور تو آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے۔ یہ تشریح جو ہے یہ قرآن کے بھی عین مطابق اور واقعات کے عین مطابق ہے۔ صرف ایک اس پر ابہام رہ جاتا ہے کہ قرآن کریم نے جب فرمایا ادرکہ الغرق ہو کہ اسے غرق جب پہنچا، تو اس کے متعلق میں نے تحقیق کی ہے۔ عام دنیا کی زبانوں میں ایک شخص جو ڈوب جائے اس کے لیے غرق کا لفظ استعمال ہوتا ہے عربی میں، لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ ڈوبنے والا ضرور ہلاک بھی ہو جائے، بلکہ بعض دفعہ ڈوبنے والوں کو بچا بھی لیا جاتا ہے۔ تو میں نے یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ عین ممکن ہے کہ فرعون ڈوبا ہو اور رتھوں پر سوار بے شمار اس کے ساتھی بھی ہاتھ جا رہے تھے، انہوں نے کوشش کر کے اس کو بچا لیا ہو، جس طرح ایک بڑے آدمی کے لیے غیر معمولی جد و جہد کی جاتی ہے، باہر آ کر اس کے سانس دوبارہ جاری ہو گئے ہوں، پیٹ سے پانی نکل گیا ہو۔ اس قسم کا واقعہ ممکن ہے اور اس کا قرآن کریم کے بیان سے بھی کوئی تضاد نہیں ہے۔ یہ بات میں نے پیش کی تھی، سمجھ گئے؟ جی۔ اب بتائیے اس پہ کوئی سوال ہے؟ میرا بات پوچھنے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ چونکہ پہلے ہم اس بات کو عقیدے کے لحاظ سے ایسے پیش کرتے تھے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی سے گزر رہے تھے تو فرعون بھی پیچھے آیا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اپنے خاص فضل سے ان کو نکال لیا، ان کو تباہ کر دیا۔ بالکل ٹھیک ہے، ہم اسی چیز نہیں، ابھی بھی یہی ہے، ابھی بھی تو یہی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں۔ وہ سارا لشکر غرق ہو گیا، فرعون سمیت ڈوبا، لیکن کچھ آدمی پھر بھی بچ سکتے ہیں۔ جب ہم کہتے ہیں لشکر غرق ہو گیا تو مطلب یہ تو نہیں کہ 100% مر گیا ہوں، آرمیز راؤٹ ہو جایا کرتی ہیں، پھر بھی کچھ سپاہی بچ جایا کرتے ہیں۔ تو قرآن کریم کا جو یہ وعدہ ہے خدا کا کہ میں تیرے بدن کو نجات بخشوں گا، اس سے بات چلی ہے ساری۔ بدن کو نجات کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ باقی فرعونوں کی طرح تیری لاش بھی باقی رہے گی، لیکن وہ پھر نجات کیا ہوئی؟ وہ تو سارے فرعونوں کو یہی ہوا کرتا تھا۔ اس دعا کے قبولیت کا استثنائی کیا معاملہ ہے، یہ بحث اٹھتی ہے۔ اس لیے میں نے بیان کیا تھا خطبے میں، ہمیشہ میرے ذہن میں یہ بات رہا کرتی تھی کہ کوئی بات ایسی ضرور ہے، یہ لفظ جو ہے کہ میں تیرے بدن کو نجات بخشوں گا، اس کا صرف یہ ترجمہ کر لینا کہ ممی بنائی جائے گی، یہ کافی نظر نہیں آتا۔ تو ایک تاریخی تحقیق کے دوران جب میں نے فرعون کے متعلق انسائکلوپیڈیاز مختلف اکٹھے کر کے ان کے اقتباسات پڑھے تو مجھے یہ معلوم کر کے تعجب ہوا کہ جو فرعون حضرت موسیٰ سے ٹکر لینے والا تھا، جس کی لاش دوبارہ دریافت ہوئی ہے غیر معمولی حالات میں، جو عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے، وہ تو 90 سال کی عمر میں غرق ہوا ہے، مرا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غرق کا واقعہ تو بہت پہلے کا ہے، اس لیے غرق ضرور ہوا تھا، اکثر اس کی آرمی راؤٹ ہو گئی ہوگی اور حضرت موسیٰ کے پیچھا کرنے میں ناکام ہو گئے۔ جب وہ ڈوب رہے تھے، مشکل سے زندگیاں بچانے کی کوشش کر رہے تھے، تو ان میں وہ بھی تھا، لیکن خدا کے وعدے کے مطابق استثنائی طور پر ڈوبنے کے باوجود زندہ بچ گیا۔ یہ شکل بن رہی ہے، سمجھیں؟ اب تسلی ہے؟ شکریہ، آگے آ جائیے۔ وعلیکم السلام۔ میں آپ سے 2 سوال ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ حضرت کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا، ذرا اس کو اپنے چہرے کے سامنے یوں رکھیں، نہیں آنکھوں کے سامنے نہیں، سامنے۔ ہاں، جب حضرت کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو آپ کے جو جنازے کے متعلق ہے، آپ کے دعا کرتے نکل گئے تھے یا آپ کا جنازہ بھی کسی نے پڑھا؟ کس کا؟ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ کا تاریخ سے ثابت ہے کہ مختلف وقتوں میں جو پارٹیاں، جو گروہ حاضر ہوتے تھے، وہ سارے جنازہ پڑھتے تھے آگے، جب تک تدفین نہیں ہوئی۔ اس وقت تک یہ خبر پھیلی ہے جب، تو مختلف ٹولیوں میں صحابہ پہنچنے شروع ہوئے، اور جو ٹولی پہنچتی تھی وہ نماز جنازہ وہاں پڑھ لیتی تھی۔ ایک سے زیادہ کئی مرتبہ جنازے ہوئے ہیں۔ ویسے اسی ترتیب سے جس طرح ہم پڑھتے ہیں
क्या पढ़ते थे आप? जैसे अब हमारे लिए जनाजा आदमी जो आगे रखते हैं, जनाजा उसी तरह पढ़ते थे जिस तरह जो सुन्नत का तरीका है वो तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिखा दिया था उनको, उसमें तो तब्दील करने का सवाल ही नहीं था कोई। हजूर, मैंने गुज़श्ता वहाँ अमेरिका में खबर पढ़ी अखबार में कि एक खातून जिसकी बेटी हुई थी उसके पेट में यूट्रस नहीं था। जब उसकी शादी हुई तो बड़ी उनको प्रॉब्लम हुई, तो उन्होंने हर यह सोचा कि जो लड़की की माँ है उसके और जो मियाँ है उसके एग्स फर्टिलाइज टेस्ट में फर्टाइल करके उसकी माँ के पेट में रखे जाए। अब वो उसने खबर के मुताबिक यह था कि उसके ट्विंस बेटियों की पैदाइश होगी। इसकी इस्लामी नुक्ता नज़र से ये मुझे नहीं पता है वाकया गप है या सच है। नहीं, आपने तो पढ़ा होगा मगर मैंने नहीं पढ़ा। गप इन मानों में कि बाद रिपोर्टें गलत होती हैं, तहकीक तलब होती हैं। आपने पढ़ा तो जरूर होगा, इस पे शक नहीं है, लेकिन ऑथेंटिक रिसाला था या नहीं उसकी तहकीक तलब चीज़ें आप उसका हवाला मुझे दें। जो भी है आप मुझे हवाला भेजें ताकि मैं तहकीक करवाऊँ। दूसरी बात यह है कि जिसके पेट में बच्चा पलता है, जिसकी यूट्रस में, वही माँ है, दूसरी माँ नहीं बन सकती। दामाद ने अगर उसके अपनी सास से बच्चा ले लिया तो मेरा तो कसूर नहीं कोई इसमें। उस पागल से पूछें जिसने ऐसा किया। बच्चा तो सास के उसकी सास ने उसकी बीवी का काम किया, बस इतनी बात है। हाँ, अगला सवाल आपने करना है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हजूर, अभी खास साहब के बच्चे ने जो सवाल किया था उसमें तशनगी थी, तो इस सूरत में कि एक बड़ा मसला है यहाँ स्कूलों में कि तीसरी और चौथी क्लासेस में बाज़ ऐसे सबक दिए जाते हैं जिनमें मियाँ बीवी के सेक्स वगैरह दिखाते हैं। हाँ, ये प्रॉब्लम है पर्टिकुलरली, लेकिन कानून मजबूर नहीं करता बच्चों को वो देखने पर। जिन बच्चों के पेरेंट्स इजाज़त दें उनको वो दिखा सकते हैं, हर एक के लिए लाजमी नहीं है। आपके बच्चों को ऐसे अगर ये प्रोग्राम आपके जहन में है या बच्चे के जहन में ये बात थी तो उनको कहो कि हम नहीं देखेंगे। हाँ, तो हमें कोई जरूरत नहीं है। कहो तुम सारी कौम बेहया हो चुकी हो, हमें क्यों बेहया करते हो? साथ बेहयाई के नताइज भी देख रहे हो, इतनी सजा पा चुके हो, तुम्हारे घर टूट गए, तुम्हारे अमन उठ गए, एड्स की बीमारियों ने कब्जे कर लिए, और हमें क्यों अपनी तरफ गंद की तरफ खींचते हो? तुम्हारी अच्छी बातें हम लेंगे, बुरी बातें नहीं लेंगे। खुल के साथ बात करनी चाहिए। सवाल ये था कि जो हम नमाज पढ़ते हैं तो इसमें जो सूरतें हम पढ़ते हैं कुरान पाक की, आया इनमें तरतीब ज़रूरी है या? ये कहीं ये छोटी छोटी बातें ऐसी हैं जिनमें खामखा ज़रूर से ज़्यादा अहमियत नहीं देनी चाहिए। तरतीब अगर हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन ना हो तो किसी को एतराज़ का हक नहीं, क्योंकि कोई कुरान और सुन्नत से ऐसा हवाला साबित नहीं है कि हुक्म हो कि तरतीब से पढ़ो। आगे पीछे होता है। इसका सबूत ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी को ये आदत थी कि हर नमाज में जब वो तिलावत करता था तो सूरह फातिहा के बाद पहले कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करता था, सूरह तौहीद की तरह, इखलास या तौहीद की तरह करता था, और बाद में फिर दूसरी सूरत पढ़ता था। किसी ने शिकायत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की, आपने उसको बुलाकर पूछा तो उसने कहा, या रसूलल्लाह, मैं इसलिए पढ़ता हूँ कि मुझे सूरह इखलास से बेहद मोहब्बत है और इसके बगैर मुझे सुरूर नहीं आता, तो मैं ये भी पढ़ता हूँ, साथ दूसरी सूरत भी पढ़ देता हूँ। कहीं साबित नहीं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया हो कि चूंकि सूरह इखलास आखिर पर आती है इसलिए पहली सूरतें पहले पढ़ा करो, बाद में ये पढ़ा करो। यह मौका था जब ये नसीहत फरमा सकते थे, ऐसी कोई नसीहत नहीं फरमाई। जिसका मतलब यह है कि जिस तरह आजकल लोग समझते हैं कि तरतीब लाजिम है, वो दुरुस्त नहीं। मगर आम तौर पर जब इंसान को पता हो कि ये आयत पहले की है, ये बात की है, ये सूरत पहले की है, वो बात की है, तो तबन दिल में ख्याल आता है कि तरतीब से पढ़ूं। दस्तूर नॉर्मल यही होना चाहिए अक्लन, लेकिन फर्ज नहीं है। अच्छा,
جی فرمائیے. سوال ہے عرب میں جو لوگ رہتے ہیں ہمارے احمدی, ان کے لیے یہ پرابلم ہے کہ مسجدیں قریب ہوتی ہیں, تو بعض دفعہ بچوں کی ماں کہتے ہیں جو نماز با جماعت پڑھ لیں آپ جا, تو بعض بچے مجھے بتاتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ جماعت گھر میں پڑھا کریں آپ, تو اس کے بارے میں آپ کیا مشورہ؟ اس کے مطلب بارہا میں بتا چکا ہوں, غیر احمدی امام جو مسیح موعود علیہ السلام کا منکر ہے اس کے پیچھے احمدی کی نماز نہیں ہو سکتی. میں تو یہ بتاؤں گا, باقی آپ کے اپنے اپنے مسائل ہیں, آپ خود حل کریں ان کو. یہ قطعی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے خلاصتاً جو اس کا جواب یہ ہے کہ جو امام خدا نے مقرر کیا آپ اس کو مانتے ہیں, درست ہے. آپ مانتے ہیں کہ اللہ نے خود اس امام کو مقرر فرمایا. جو امام لوگوں نے بنائے اس کو تو اتنی ضرورت ہے کہ وہ خدا کے مقرر کردہ امام کا انکار کر دے, اور آپ کو اتنی ضرورت نہیں ہے کہ لوگوں کے بنائے ہوئے امام کا انکار کر دیں. بڑا غیر متوازن فیصلہ ہے. ایک طرف ایک ایسا دنیا کا انسان ہے جس کو خدا نے امام بنایا ہی نہیں, لوگوں نے کھڑا کر دیا, پتہ نہیں کیسا ہے انسان, وہ ایسی بہادری دکھاتا ہے اپنی طرف سے, ایسی جرأت کرتا ہے کہ خدا کے بنائے ہوئے امام کا دھڑلے سے انکار کرتا ہے, اس کو گالیاں بھی دیتا ہے. اور احمدی ایسا بے غیرت ہے کہ خدا کے بنے ہوئے امام کا جو انکار کر رہا ہے اس کو امام مان رہا ہے. یہ عقل میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. یہ ایسا جواب ہے جو میں نے بعض متشدد غیر احمدیوں کو بھی سنایا تو وہ فوراً مان گئے ہیں کہ ہاں یہ نقطہ ایسا ہے جو بالکل درست ہے اور معقول ہے. تو اپنے بچوں کو یہ سمجھائیں. وعلیکم السلام. آپ کے سوال کے بعد دو سوال خواتین کی طرف سے آئے ہوئے ہیں, پہلے میں وہ جواب دوں گا, بعد میں وہ تشریف لائیں دوسرے دوست. جی حد سے زیادہ غصہ پر قابو پانے کے لیے کوئی آسان؟ حد سے زیادہ غصہ؟ ہاں, اس کا طریق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہوا ہے کہ غصہ آئے تو فوری کوئی بات نہ کرو, یہ فیصلہ کر لو کہ میں نے اس حالت میں کچھ نہیں کہنا, پانی کا گھونٹ پیو, تھوڑا دیر انتظار کرو, اگر غصہ پھر قابو میں نہیں آ رہا تو بیٹھ جاؤ, کچھ دیر بیٹھے رہو, اس وقت بھی قابو نہیں آتا تھوڑی دیر لیٹ جاؤ, جب سمجھو کہ میرے حواس اعتدال پر آ گئے ہیں پھر بات کرو. ایک یہ طریق ہے. دوسرا ہے عام طریق غصے سے پہلے وہ دعا کا ہے, دعا کریں اور کچھ غصہ کم کرنے والی ہومیوپیتھک دوائیاں کھائیں. ٹھیک ہے, بیٹھ جائیں. کون؟ ہاں ہاں میں جانتا ہوں اچھی طرح, میری والدہ ہیں, میں ان کا لڑکا ہوں. جی مجھے پتہ لگ گیا. جی 103 سال کی عمر میں جیلم میں اس وقت شدید بیمار ہیں, ان کے لیے آج جانا. ہاں مجھے کسی اور نے بھی لندن میں بتایا تھا یہ. جی جی میں نے میسج بھیجا تھا. آپ نے پیغام بھیجا تھا؟ جی جی ہاں مجھے مل چکا ہے. جی ان کے لیے آج میں جانتا تھا آپ کے ابا جان کو بہت اچھی طرح, حضرت مسلم موعود کے ساتھ ان کا بڑا تعلق تھا. جی جی اور وہ بعض دفعہ سیر شکار وغیرہ پہ ساتھ جایا کرتے تھے. میں بھی ساتھ ہی ہوا کرتا تھا. اچھا, آپ کی اردو تو ٹھیک ہے. جی تو وہ گلابی اردو بولتے تھے, اور گلابی اردو میں ایسا ماہر میں نے کبھی نہیں دیکھا, ان کا جواب نہیں تھا. اس کے مقابل پر ہمارا ایک بھائی ہوا کرتا تھا اظہر, جو وہ بھی گلابی اردو میں کمال رکھتا تھا. دریائے بیاس پر ایک دفعہ اتفاقاً ان کا خود بخود مقابلہ ہو گیا. ہم دریائے بیاس پہ حضرت مسلم موعود کے ساتھ شکار پہ گئے ہوئے تھے, تو واپسی پہ گھوڑیاں پوری نہیں ہوا کرتی تھیں, بعض لوگ پیدل چلتے تھے, کوئی گھوڑی پہ چڑھ جاتا تھا. 4-5 میل کا فاصلہ تھا راجپورے تک. تو مستری صاحب انتظار کر رہے تھے ایک گھوڑی کو لے کر وہاں. تو میں اور اظہر دونوں نکلے کشتی سے. اظہر مجھ سے چھوٹا تھا, میں نے اظہر کو کہا تم چڑھ جاؤ گھوڑی پہ, میں پیدل چلتا ہوں. تو مستری صاحب نے آگے سے باغ تھامی ہوئی تھی, چل رہے تھے تو سامنے کیچڑ دکھائی دیا دلدلی سا. تو اظہر گھوڑی کے اوپر سے بولا کہ مستری صاحب آگے چکڑ ہے, ہم خود جائیں گے. مستری صاحب آگے چکڑ ہے, ہم خود جائیں گے. انہوں نے بے ساختہ جواب دیا, تم بھی کوئی روم میں جو پھر جاؤ گے.
तो वो जीत गया फिर भी। चिक्कड़ है खून के में, वो लताफत नहीं है जो मिस्त्री साहब ने जवाब दिया। बेसाख था कि तुम भी कोई लोग में तो खुल जाओगे। हजूर अपने लिए एक दरखास्त कर सकता हूँ। ये कूले में 5 साल से सर्दियों में शदीद दर्द होता है और मैं बहुत इलाज करवा चुका हूँ पाकिस्तान में। काली कार खाएं 30 में बताया, काली कार हाँ 30 और लेटेसिस 200 में जी हफ्ते में 1-2 दफा जी, उससे उम्मीद है इंशाल्लाह फर्क पड़ेगा। अगर ना पड़े फिर मुझे लिखें दोबारा। ठीक है जी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। आप किस नंबर के बच्चे हैं? ये बड़े से छोटे दूसरे दो छोटे। आपको याद है वो पार्टीशन से पहले का जमाना? आप जी सारा भी लगते हैं। हजूर का बैठाला तक तो कबड्डी खेलने जाया करते थे हाई स्कूल। अच्छा? जी जी माशाल्लाह। 54 54 साल आपकी अल्लाह से अच्छी है। ये हजूर की दुआओं का ना। माशाल्लाह। सवाल अच्छा, ये और अगला सवाल है लेडीज के पहले 2 सवाल। एक किसी साहबा ने सवाल किया है कि मेरी बच्ची छोटी है, हम फिल्में वगैरह या लेवल प्रोग्राम होते हैं तो मैं उसको मना करती हूँ कि अहमदी ये नहीं करते, तो आगे से जवाब देती है कि फलां ऐसी बात क्यों करता है। पहले तो इस बात की तरबियत की ज़रूरत है। फिल्मी कोई प्रोग्राम कभी देख लिया जाए और उसकी बदी से बच जाया जाए तो इतना नुकसान नहीं जितना इस गंदे रुझान का नुकसान है। जब कोई नसीहत करे आगे से टका सा कोई जवाब दे कि फलां क्यों करता है, इसका जवाब तो ये है कि फलां गंद खाता है तो तुम भी गंद खाओगी। ये जवाब में जो दिया है बच्ची ने, ये टेढ़ापन है, ये उसका दुरुस्त कराया अभी से, वरना सारी उम्र यही होगा। आमतौर पर हमने देखा है जब कोई ओहदेदार कोई नसीहत करता है किसी को तो आगे से जवाब दे देता है कि फलां क्यों करता है, फलां का बेटा क्यों करता है, फलां क्यों करता है। इसका मतलब है कि ऐसा शख्स अपने लिए हमेशा के लिए नसीहत के दरवाजे बंद कर देता है, महरूम रह जाएगा। तो इस बच्ची की ज्यादा खतरनाक बात की पहले इस्लाह करें, बाकी बातें बाद में देखी जाएंगी। बाज़ दफा छोटे मोटे फिल्मी प्रोग्रामों में ज्यादा सख्ती करने से नुकसान हो जाता है। बच्चे समझते हैं कि ये तो बहुत ही मुतस्सब जाहिल लोग हैं और बाकी जगह सूलते हैं, फिर वो चोरी चोरी दूसरों के साथ जाके देखते हैं। आपने तरबियत करनी है और तरबियत के लिए हौसला भी चाहिए और अक्ल भी चाहिए। जब टेलीविजन नया नया आया तो हमारे घर में पहले तो नहीं था, जब मैं लगवाने लगा तो मुझे बाज़ दोस्तों ने कहा कि ये तो ऐसी चीज़ है जब बच्चे देखेंगे और बुरा होगा, ना ही लगवाओ तो अच्छा है। तो एक बुजुर्ग फौत हो चुके हैं, काफ़ी काबिल एहतराम हस्ती थे, उन्होंने खुद मुझसे बात की कि मैं तो पसंद ही नहीं करता। मैंने उनसे कहा कि अगर मेरे बच्चों ने घर में ना देखा, जबकि मैं भी मौजूद होता हूँ और मुझे मौका मिलता है कि साथ साथ बताऊँ कि ये बेहुदा चीज़ है, देखो इसमें कुछ भी नहीं है और फलां अच्छा प्रोग्राम है, तो वो मेरी नज़र से बचाकर महल्ले में हमसायों के जाएंगे, अपने रिश्तेदारों के जाएंगे, वहाँ मैं कहाँ साथ साथ फिरूँगा और मुझे समझेंगे कि ये पुराने ज़माने का आदमी है और जो आज़ादियाँ देने वाले हैं उनको वो अपना ज़्यादा करीबी समझेंगे। तो मुझसे भी हमेशा के लिए ताल्लुक़ टूट जाएगा, मेरी बात का असर ख़त्म हो जाएगा, इसलिए मैं ये बेवकूफ़ी नहीं कर सकता। चुनांचे अपने घर में मुख्तलिफ प्रोग्राम होते थे, मैं कुछ देर कभी बैठा, कभी उठ के चला गया कि फिजूल प्रोग्राम है, क्या दफ़ा करो इसको। आहिस्ता आहिस्ता प्यार के साथ समझा कर खुदा के फजल से उससे बेहतर तरबियत करने का मौका मिला जितना सख्ती करने वाले लोग अपने बच्चों की करते हैं। तो तरबियत में सख्ती सिर्फ नहीं है, अक्ल होनी चाहिए, दुआ होनी चाहिए और ऐसी बातों की ज़्यादा तरबियत करनी चाहिए जिसमें एक इंसान के अंदर कजी पैदा हो रही है, टेढ़ापन आ रहा है, वो अगर दुरुस्त नहीं करेंगे तो सारी उम्र वो टेढ़ापन चलेगा। ये जवाब तो नाकाबिल बर्दाश्त है, फलां फलां क्यों करता है, इसमें बहुत ही बेवकूफ़ियाँ हैं। अव्वल तो ये कि ये पूछे बगैर कि ये चीज़ बुरी है तो मैं रुकूंगी वरना नहीं रुकूंगी, ये कह देना कि फलां करता है इसलिए मैं नहीं रुकूंगी, इसमें ज़िद है, तासुब है
بد اخلاقی ہے، یہ جواب بھی غلط ہے۔ دوسرے یہ کہ آپ نے فلاں کی بیعت کی ہوئی ہے، فلاں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ قرآن کریم نے تو اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا اور آپ کے صحابہ کا بتایا، وہ نمونہ ہے۔ یہ جواب سکھانا چاہیے کہ میرے خیال میں تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے، یہ کرتے تھے، اس لیے آپ کو حق نہیں روکنے کا، یہ تو معقول جواب ہے۔ لیکن ہر ایرا غیرہ جو کرتا ہے کہ میں بھی وہی کروں گی، اس کا نام بھی احمدی ہے، میرا بھی احمدی ہے، یہ درست جواب نہیں ہے۔ اور اگر آپ کے سوال کرنے والے کے ذہن میں یہ تھا کہ میں تو اچھی احمدی ہوں، میں تو اس طرح کرتی ہوں اور فلاں برے احمدی بھی ہیں، تو یہ بھی تکبر کی بات ہے۔ کمزور بھی ہوتے ہیں، ان کی تربیت پیار محبت سے کریں، ان کے اوپر فخر نہ کریں کہ آپ بہتر ہیں اور فلاں گندے ہیں، انہوں نے آپ کو مصیبت ڈالی ہوئی ہے، وہ آپ کے بچوں کو خراب کر رہے ہیں، یہ درست بات نہیں ہے۔ ہر شخص اپنے بچوں کا خود نگران ہے۔ دعا کریں، اخلاص اور انکسار کے ساتھ تربیت کریں تو کوئی ان پر برا اثر نہیں ڈال سکتا۔ ایک سوال یہ ہے کہ کیا یہ بات جائز ہے کہ بینک میں فکس ڈپازٹ پہ روپیہ رکھا جائے اور اس کی آمد کو اپنے ذاتی کام میں لایا جائے؟ یہ درست نہیں ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا واضح فتویٰ ہے، احادیث سے نبویہ بڑی واضح ہیں، اس میں جماعت میں کبھی اختلاف ہی نہیں ہوا۔ جو سود کی رقم آپ کو بینک سے ملتی ہے اس کو صرف دین کے سپرد کیا جا سکتا ہے اور کسی کام میں نہیں لایا جا سکتا۔ چندہ بھی اس سے نہیں دے سکتے۔ وہ جو دین کو دینا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کی طرف سے چندہ ہو جائے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ اقتباس فرمایا کہ یہ رقم گویا آپ کے کام نہیں آ سکتی، خدا مالک ہے، اس لیے خدا کو لوٹا دو، یہ مجبوری ہے۔ اس کے سوا دوسرا ایک حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے رستہ یہ کھلا رکھا۔ آپ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو تجارت کرتے ہیں ان کو سودی کاروبار میں ملوث ہونا پڑتا ہے۔ عالمی نظام ایسا ہو چکا ہے، چاہے کراہت سے ملوث ہوں ضرور کچھ نہ کچھ ہو جاتے ہیں۔ اگر ان کو تجارت کے دوران کچھ روپیہ دینا پڑے بینکوں کو تو بینک جو روپیہ دیتے ہیں اس کے حساب میں وہ وضع کر سکتے ہیں تاکہ لین دین برابر ہو جائے۔ اس کے سوا ذاتی استعمال میں سودی روپیہ لانے کی اجازت نہیں ہے۔ آئیے اب اگلا آپ آئیے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ۔ کائنات کا انسان کا سب اشرف المخلوقات نہیں بہت واشنگ کہاں لکھا ہوا ہے؟ نہیں، جب سے یہ نہیں کہ حضرت آدم اور حوا اس دنیا میں آئے ہیں، حضرت آدم اور حوا جب سے اس دنیا میں آئے ہیں، حضرت آدم اور حوا کو پیدا ہوئے تو کہتے ہیں جمعہ 8 دن کی پیدائش، ان کو تو 7,000 سال نہیں ہوئے، 6,000 سال میں ہیں۔ ان سے جو لمبی عمر کے درخت میں نے دیکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ میں ایک درخت ہے جو 7,000 سال سے زیادہ عمر کا ہے، تو سارے آدم کی نسل اس سے چھوٹی ہے۔ تو آپ کا خیال ہے کہ آدمی اس وقت وجود میں آیا تھا 6,000 سال پہلے؟ نہیں، سوال میرا صرف یہ ہے کہ آیا ایک آدم اور حوا سے آغاز ہوا تھا یا مختلف خطوں میں مختلف آدم کا لفظ 2 معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ ایک معنی ہے مذہبی اصطلاح، اس میں آدم سے مراد وہ پہلا انسان ہے جس پر خدا نے وحی نازل فرمائی اور اسے ایک ایسی شریعت عطا کری تھی جس کے سلسلے پر بالآخر مذہب نے ارتقا کرتے ہوئے اسلام تک پہنچنا تھا، اور جس سلسلے پر حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر ہونا تھا، وہ آدم جو ہے اسے گزرے ہوئے 6,000 سال گزرے ہیں۔ ایک آدم کی اصطلاح ہے عرف عام میں پہلا آدمی، اس کو تو 1.5 لاکھ سال سے بھی پہلے زمانے تک ہم پہنچا سکتے ہیں۔
ان معنوں میں کہنا پہنچا سکتے ہیں کہ مختلف سائنسدانوں کے مختلف اندازے ہیں اور آدم کی تاریخ میں بھی اختلاف ہے. بعض سائنس کی تعریفوں کی روح سے پہلا آدمی کہلانے کا مستقل جانور بہت پہلے کا ہے, لیکن جس کو ہومو سیپینس وہ اس طرح ہے ہومو ایریکٹس, پہلا آدمی جو ٹانگوں پر سیدھا چلنے کی اہلیت رکھتا تھا, اس کا جو ڈھانچہ دریافت ہوا ہے وہ کئی لاکھ سال پرانا ہے. ایک ہے ہومو سیپین, وہ بعد کے انسان پر اصطلاح جو ہے صادق آتی ہے, جس میں انسان کچھ زیادہ عقلمند ہو چکا تھا, اس کے دماغ کا سائز بھی بڑھ گیا تھا اور سوشل زندگی گزارنی شروع کر دی تھی. اس سے بھی پہلے ہومو ایریکٹس بننے سے پہلے کے درمیان ایک مخلوق نظر آتی ہے جو ٹیڑھا چلتی تھی کچھ, لیکن انسان کے قریب قریب آ گئی تھی. وہ بھی بہت لمبا سے چل رہی ہے, لیکن اس کے بھی منظر ملتے ہیں. اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پہلا آدمی میں سے کون تھا, لیکن ایک پوری نسل تھی. جب بھی وہ بنی ہے تو ایک پوری نسل وجود میں آ چکی تھی, اس سے رفتہ رفتہ پھر ترقی کر کے انسان بنا ہے. اب بتائیے آپ کا کیا سوال ہے اس مضمون کو سننے کے بعد؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ سورہ بقرہ میں جو آتا ہے حضرت آدم اور حوا کے بارے میں کہ وہ یعنی کہ ان کو منع کیا گیا تھا اس درخت کے پاس جانے کے بعد. ہاں, اس کے متعلق میں کئی دفعہ تشریحیں کر چکا ہوں, درسوں میں بھی بیان کر چکا ہوں. ایک سیکنڈ سوری. خلاصہ یہ ہے کہ جنت جس کا ذکر ہے وہ مولوی جس کو جنت سمجھتے ہیں, آسمان پر بنی ہوئی جنت, وہاں سے دھکا دے کے نیچے پھینک دیا تھا, یہ سب کہانیاں ہیں. جنت سے مراد شریعت ہے, روحانی تعلیم ہے, کیونکہ قرآن کریم خود ثابت کرتا ہے کہ شجرہ سے مراد کیا ہے. ایک جگہ وہاں پہ یہ فرمایا نا کہ شجرہ ممنوعہ سے ممنوعہ کا پھل نہیں کھانا, اور دوسری جگہ قرآن کریم نے شجرہ درخت کو کہتے ہیں. دو قسمیں بیان فرمائیں, ایک شجرہ طیبہ اور ایک شجرہ خبیثہ. شجرہ طیبہ کے متعلق فرمایا تو کلمہ طیبہ ہے جس کی جڑیں زمین میں پیوستہ ہیں اور شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہیں, اور خدا کے اذن سے ہر موسم میں پھل دیتا ہے. تو شجرہ طیبہ سے مراد وہ پاک کلام ہے جس کے نتیجے میں مومن روحانی زندگی پاتا ہے. اور شجرہ خبیثہ کی مثال یہ ہے وہ درخت جس کی جڑیں اڑ چکی ہیں اور وہ ہوائیں اس کو دنیا میں ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ پہنچاتی ہوں, کوئی اس کو پھل نہیں رہے گا, وہ سوکھ جائے گا, ختم ہو جائے گا. تو خدا نے جب خود شجرہ کی تعریف کروا دی تو جہاں آدم کی جنت میں شجرہ کا ذکر ہے وہ اسی تعریف کے مطابق ہے, کوئی ظاہری درخت نہیں تھا. اصل سوال میرا پھر بھی وہی ہے, وہ یہ کہ یعنی کہ جب بھی ساری ہمیں آپ کی آواز مجھے بھی آ رہی, باقی بھی نہیں آتی ہوگی. جب بھی یعنی کہ جو انسان یعنی کہ مارد وجود میں آئے ہیں صحیح طرح سے انسان جو ہیں, اس کے بعد یعنی کہ ان کی اولاد جو ہے اس سے یہ ساری کائنات لوگ ہیں مختلف خطوں میں, وہ آئے وہ ایک ہی آدم تھا یا مختلف تھے؟ اگر ایک ہی تھا تو اس کی مختلف تھے. میں اسی لیے آپ کو جواب دیا تھا کہ لمبا سلسلہ ہے. اب مجھے نہیں پتا آپ کس کی بات کر رہے ہیں. اگر آدم سے مراد ہومو سیپین کے والدین تھے تو وہ ان کے بعد آگے نسلیں کئی قسم کی ہوں گی, مختلف جگہوں پہ ان کی اولادیں بنی ہوں گی, اور ہر قوم کا الگ آدم بن گیا ہوگا. یہ ابہام ہے, ہمیں یقینی طور پر نہیں, لیکن امکانات موجود ہیں. تھینک یو. Assalamu alaikum. My name is Abdul Rashid. I am in Nigeria. I am a Muslim, and my father is a Ahmadiyya movement in Nigeria. My question before you, My Excellency, is that I would like to know the difference between a Muslim and
and Ahmadiyya Muslim movement. Your father is an Ahmadiyya Muslim? Yes. And still you don't know the difference? Not really that I don't know. I'm not You sure. see, I can only tell the main features, differentiating features. Okay. All Muslims believe that a promised reformer would appear from God in the latter days. The title given to that reformer is Al-Imam al-Mahdi. Have you ever heard of it? Have you ever heard of this? Yeah, I heard of it. That Al-Imam al-Mahdi is expected to come in the latter days. He will be the Imam, the leader, who will be appointed by God himself. And it will be essential for all Muslims to follow him, because he will be the guided one. Have you ever heard of it? Yes, I heard of that. Okay, the Ahmadis believe he has come. And the founder of the Ahmadiyya community made just such a claim. He claimed that he has been appointed by God directly as that Imam which was promised to the Ummah by the founder of the Ummah, Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himself. The rest of the Muslims who are not Ahmadis, they reject his claim and they say you are a false person, you are an impostor, and God never raised you as Imam Mahdi. This is the major dividing line. Now you can see the state of the rest of the Muslims in the world, how divided and scattered they are. There is no leadership, no central leadership to guide them to one single policy for Islam. Even in Gulf, the world of Islam was bifurcated into two groups. That is one picture. And the other is that of Jamaat Ahmadiyya. We have got established in 126 countries of the world. And yet all Ahmadis, wherever they belong, Nigeria or America or England or whatever countries be, they belong to one single leadership of Khilafat. What do you believe? Is this like Islam or that like Islam? Scattered multi-millions of Muslims without a head, without a policy, without knowing which way to go. So that shows that Imam Mahdi was right. He was appointed by God. It was a leadership created by God. Otherwise he himself should have got disintegrated. So Khilafat is a proof that Imam Mahdi was right. And that is why we invite the rest of the world to come and join us. Right? Thank you. I think we better introduce some of the Muslims to Ahmadiyya. Jazakumullah. Thank you. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. अस्सलाम वालेकुम। हजूर मेरा सवाल ये है कि क्या एक मुसलमान माइक्रोफोन के सामने बात करें। हजूर मेरा सवाल ये है कि क्या एक मुसलमान गैर मुस्लिम लड़की से निकाह कर सकता है कि नहीं? कर सकता है। अगर लड़की निकाह के बाद अपने मजहब पर कायम रहे उसके लिए क्या हुक्म है? फिर भी रह सकता है, सवाए इसके कि उसकी तरबियत ऐसी गंदी हो कि वो औलाद को ख़राब करे। ऐसी सूरत में जबकि मजहब के नुकसान का खतरा पैदा हो जाए और ये खतरा हो कि माँ औलाद को गलत तरबियत करके जहन्नमी बना रही हो, बेहुदा हरकतें पैदा कर रही हो या अपने मजहब से बेजार कर रही हो, ऐसी सूरत में खाउंद को तलाक दे देनी चाहिए। अस्सलामुअलैकुम हुजूर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। हुजूर एरिया उठा के बात करो, ये नहीं है, दूसरा है। हाँ जल्दी जल्दी करो, 8:30 बजे नमाज होगी। Where is Amir Sahib? Amir Sahib, are you translating? Okay. When shall we say the prayer? 8:30 will be all right? Yes. Or tell someone to say Adhan at 5 minutes to 8:30
And after that, immediately after this session is finished, we will say our prayers together here in this hall. Everybody should remove his chairs to the walls. آپ سب لوگ اپنی اپنی کرسیاں جب مجلس ختم ہوگی فوری طور پر دیواروں کے ساتھ لگا دیں خود اٹھا کر، تاکہ 2-3 منٹ کے اندر یہ ہال نماز کے لیے تیار کر لیا جائے. So at 5 minutes to 8:30, that is 8:25, somebody should say the azan, and when they hear the azan, that is what they should do. Okay? Right. اب بتاؤ جلدی سے سوال کریں. حضور یہ پوری دنیا ایک ہی نہیں ہے. ایک کیا مطلب؟ مطلب یہ سارے مسلمان ہیں لیکن پوری دنیا مسلم کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ان کے مختلف مذاہب دنیا میں آئے ہیں، ہر ایک اپنے مذہب کے مطابق بچپن سے ہی کچھ باتیں سوچتا ہوا بڑا ہو گیا ہے. اس کو جب تک یہ سمجھا نہ دیا جائے کہ تم غلط ہو فلاں صحیح ہے، وہ کیسے خود بخود مسلمان ہو جائے گا. اس لیے اسلام پھیلانا دنیا میں کوئی آسان کام نہیں ہے. اس کے لیے مختلف مذاہب کا مطالعہ کرنا چاہیے، اسلام کے حق میں دلیلیں سوچنی چاہیے. تبھی تو میں نے 5000 واقف نو مانگے تھے. واقفین نو 5000 کس لیے مانگے تھے؟ اس لیے کہ دنیا بھاری تعداد میں اسلام سے ناواقف پڑی ہوئی ہے. ہمارے پاس بڑی بھاری فوج تیار ہونی چاہیے اور سمجھا کر بات ہوگی. یوں ہی کہہ دینے سے تو نہیں ہوگا کہ تمہارا مذہب سچا ہے. تم اپنے ساتھیوں کو کہہ کے دیکھو نا کہ میرا مذہب سچا ہے، وہ سنیں گے نہیں تمہاری بات. تو تمہیں فوراً سمجھ آ جانی چاہیے کہ جب تک بڑے طاقتور دلائل سے اور غالب آنے والی جس کو کہتے ہیں نا ایسے غالب آنے والی تعلیم ہو کہ جو دلوں میں ڈوبے اور دلائل ایسے مضبوط ہوں کہ جن کا جواب نہ ہو، ان کے بغیر تو اسلام نہیں پھیلے گا. تو تمہیں خود اپنی تربیت کرنی پڑے گی، اپنے ماحول کی کرنی پڑے گی. بڑی لمبی جد و جہد ہے، لیکن یہ وعدہ ہے خدا تعالیٰ کا کہ بالآخر انشاءاللہ جماعت احمدیہ کی وساطت سے اسلام دنیا کا غالب مذہب بن جائے گا. اس وقت بھی ہر ایک مسلمان نہیں ہوگا، اس وقت بھی عیسائی باقی رہیں گے، اس وقت بھی یہودی باقی رہیں گے، اس وقت بھی ہندو باقی رہیں گے. یہ تصور ہی غلط ہے کہ ایک ہی مذہب ہوگا اور کوئی نہیں ہوگا. جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی یہ عبارت آپ پڑھتے ہیں کہ ایک ہی مذہب ہوگا اسلام، تو یہ ایک فصاح و فصیح و بلیغ کلام ہے جس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اور کچھ رہے گا ہی نہیں. مطلب ہے کہ قابل ذکر مذہب ایک ہوگا، شان کا مذہب ایک ہوگا، باقی اس کے مقابلے پر بے حیثیت سے ہو جائیں گے. سمجھ گئے ہیں آپ بات؟ جی. اس کے لیے بڑی محنت کرنی ہے، آپ تیاری کریں. ہاں ہاں شکریہ. اگلا سوال. السلام علیکم حضور. حضور میرا سوال ہے، اللہ نے بھوک اور پیاس کیوں بنائی؟ کیا ہوا؟ بھوک اور پیاس کیوں بنائے؟ بھوک اور پیاس کیوں بنائے ہیں؟ جی. تمہاری بھوک مر جائے تو تمہیں مزہ آئے گا؟ ابھی مری تو نہیں. کبھی نہیں. شکر کرو. اگر بھوک مر جائے اور پیاس بھی نہ ہو تو انسان کھانے پینے سے بیزار ہو جاتا ہے. جن ماؤں کے بچوں کو یہ بیماری ہو وہ تو روتی پھرتی ہیں، حکیموں کے پاس پہنچتی ہیں، کہتی ہیں ہمارا بچہ کھاتا ہی کچھ نہیں. کیونکہ بھوک سے اور پیاس سے لذت پیدا ہوتی ہے. لذت نہ ہو تو آدمی وہ کام ہی نہیں کرتا. باوجود اس علم کے کہ میرے لیے کھانا ضروری ہے، جن بچوں کو بھوک اور پیاس نہ ہو ان کو آپ بے شک کوشش کر کے دیکھیں وہ نہیں کھاتے. ان کو اگر مفت میں منہ ماریں اور مصیبت کریں تو اللہ تعالیٰ نے بھوک اور پیاس نعمتیں بنائی ہیں. جتنی بھوک زیادہ ہوگی اتنا مزہ چمکے گا، جتنی پیاس زیادہ ہوگی اتنی زیادہ لذت آئے گی پانی پینے میں. اور لذت ہے جس کی خاطر انسان یہ اپنے غذا کا خیال رکھتا ہے. بعض دفعہ درمیانی بھوک ہو اور کھانا بدمزہ ہو تو پھر بھی لوگ چھوڑ دیتے ہیں. دیکھا نا آپ نے کبھی؟ جی. آپ نے کبھی کھانا چھوڑا گھر میں؟ جی.
कई दफ़ा? अक्सर होता रहता है? नहीं, अक्सर नहीं। हाँ, होता रहता है वैसे। तो अपनी मम्मी को वो खाना पकाना सीखें। जब मैं बाहर होता हूँ, जब मैं खेलता हूँ फिर क्या हो गया? जब मैं खेलता हूँ फिर छोड़ता हूँ खाना। जब खेलता हूँ तो खाना छोड़ देता हूँ। खेलता हूँ तो खेलने की खातिर खाना वैसे मजेदार ही होता है? खाना तो बदबुरा नहीं ना होता? नहीं। अच्छा होता है? जी अच्छा है। अच्छा, शुक्रिया, जाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मेरा नाम निसार अहमद है, रंगपुर से आया हूँ। मैं कुछ बीमार था, आपको एक लेमन में ख़त लिखा था, आपने दवाई तजवीज़ की है तो वो इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो आपका सुना, आप तशरीफ़ लाए हैं हमबुर्ग में, तो आप फरमाइए आपको कुछ फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ? जी कुछ अभी तो ख़ास नहीं है, खास थी कि आप अपनी बीमारी बात सुन लीजिए जी, अपनी बीमारी के मुतल्लिक पॉइंट्स लिखकर जी, और ये दवाई लिखकर प्राइवेट सेक्रेटरी की सुपुर्द कर दें जी, ताकि उसकी रोशनी में नई दवाई तजवीज़ कर सकें। जी बेहतर। जब तक आपको फ़ायदा ना हो, होम्योपैथिक में बहुत से इम्कानात होते हैं, एक दवाई नहीं तो दूसरी काम आ जाती है, दूसरी नहीं तो तीसरी आ जाती है। जी जी। तो मैं इंशाल्लाह नुस्खा तजवीज़ करता रहूँगा। हफ्ता 10 दिन तक दवा खाया करें। जी जी। अगर इफाका ना हो तो फिर दोबारा लिख कर भेज दिया करें। जी ठीक है जी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जी। दूसरी जगह बैठे ही नहीं सी कुर्सी से, दूसरी किस तरह आ गया थे? सवाल वाली कुर्सी से बैठे नहीं हुए, उन्होंने हक है। तुमने सवाल करना है? हजूर मैं हाथ से बात अर्ज करूँगा, एक दर्द नहीं छोड़ दी। लिख के दो जी, प्राइवेट सेक्रेटरी में गल करो। आगे आगे। मेरा सवाल ये है कि आपने अभी थोड़ी देर पहले ये कहा था कि जब नमाज पढ़ाते हैं तो सूरतों की तरतीब का इतना खास नहीं है। नहीं, मैंने कब कहा खास नहीं, मैंने कहा था कि फर्क नहीं है। फर्क नहीं, मतलब खास नहीं और बात है। मैंने कहा था अकल तकाजा करती है जहाँ तक मुमकिन हो तरतीब को कायम रखना चाहिए, लेकिन अगर हट जाए किसी वक्त, भूल जाए, कोई और बात हो तो किसी को हक नहीं है कि कहे कि तुम्हारी नमाज गलत हो गई, तुमने तरतीब नहीं रखी। ये कहा है मैंने जी। अब बताइए। और मेरा ये सवाल है कि तराबियों में भी हो सकता है कि नहीं, तराबियों में तो तिलावत होती है शुरू से आखिर तक, तरतीब से चल रही होती है, उसको उसी तरह करना पड़ेगा जी। बस यही सवाल। शुक्रिया। नहीं, अब तो वक्त ही नहीं है। ख़वातीन की तरफ से अब सवाल आए हैं, दच्छे का दच्छा कट्ठा साथ साथ भेजना चाहिए था उनको, अब तो वक्त ही नहीं रहा। यस प्लीज। आर यू जर्मन बॉय? You can understand Urdu, no? German? Deutsch? आ जाए आप गुलफाम, आप आ जाए साथ, इनको तर्जुमा कर, उनसे कहें आपको बता दें, आप मुझे उर्दू में बता दीजिए। Wie lange wohnen Sie eigentlich schon in Europa? आप कितनी देर से यूरोप में रिहाइश पजीर हैं? मैं आया हूँ 29 और 30 अप्रैल 1984, 29 और 30 अप्रैल की दरमियानी रात को 1984 को। Der Herr wohnt seit 29. und 30. 1986 84 in England, in Europa. उस वक्त से लेकर मैं ज़्यादातर तो इंग्लिस्तान ही रहता हूँ, लेकिन सारी दुनिया के सफ़र दरपेश आते हैं। हर साल काफ़ी फिरना पड़ता है, यहाँ भी बार बार आना पड़ता है, जर्मनी भी। Seitdem wohnt in England und hauptsächlich auch in Europa und überall macht er Besuch. Wie ist das denn gekommen, dass Sie hierher gezogen sind? आप ये पूछ रहे हैं कि आप क्या वजह थी कि आप यहाँ पे यूरोप में तशरीफ लाए? पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक जो डिक्टेटर था उस वक्त, उसने ऐसे कवानीन बनाए, ऐसा ऑर्डिनेंस जारी किया जिसकी वजह से कोई खलीफा पाकिस्तान में रहते हुए अपनी खिलाफत की जिम्मेदारियों को अदा नहीं कर सकता था। इसलिए दो रास्ते थे, या तो वो कानून तोड़े और जेल में जाए, उस सूरत में भी वो जमात से मुनक़ते हो जाता था और अमलन
खलीफा होते हुए भी अपने फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे सकता था। दूसरे पाकिस्तान में बैठे और खिलाफत के हकूक़ अदा न करे, उस सूरत में भी मुर्दा लाश की तरह रहता। तीसरा इम्कान ये था कि मुल्क छोड़कर ऐसी जगह हिजरत कर जाए जहाँ उसके फ़राइज़ मनसबी आसानी से अदा होते रहें और पाकिस्तानियों की भी वहाँ बैठकर बेहतर रहनुमाई कर सके। इसलिए जमात के मुअज़्ज़िज़ीन ने जब इकट्ठे हुए, उन्होंने इस तीसरी सूरत को पसंद किया और उनके मुत्तफ़िक़ा मशवरे को कबूल करते हुए फौरी तौर पर मैंने वो मुल्क छोड़ दिया। ये इसको आप समझा दें खुलासतन। Wenn das Diktator in Pakistan, der Zia-ul-Haq, dort war, der hat sich einige Gesetze verabschiedet. Dadurch konnte ein Khalifa nicht dort arbeiten können. Das war also gesetzlich so, wenn er seine Arbeit weitergeführt hätte, müsste er sich in Knast sitzen. Damit konnte er seine Arbeit nicht weiter und auch nicht mit der Jamaat Kontakt haben können. Deswegen, das war nicht möglich. Eins. Zweitens war das also, er konnte einmal mit, also eigene Jamaat keinen dort, deswegen konnte er nicht Kontakt haben können. Und zusätzlich war nochmal die Möglichkeit, also दूसरी आपने जो बताई, दूसरी ये थी कि वहाँ रहूं और कोई खिलाफ कानून बात ना करूं, जिसका मतलब है कि खलीफा रहते हुए खिलाफत के फ़राइज़ अदा करने छोड़ दूं और एक जिंदा लाश की तरह वहाँ ज़िंदगी गुजारूं। Und zweite Möglichkeit war das, dass er dort bleiben kann, aber seine Arbeit nicht weiterführen kann. Damit wäre das auch, also in die Beziehung, also das kein Kontakt zu Jamaat. Und dritte Möglichkeit war, dann konnte er das, also dass die ganze Gremium von Jamaat hat das also entschieden. Dann konnte er das mal, also das ausreisen kann und dort im Ausland in ein so Jamaat leben kann, wo mit der ganzen Jamaat Kontakt halten kann, auch in Pakistan. Und deswegen haben sie die dritte Möglichkeit also entschieden und ist nach Deutschland, nach Europa gekommen und hat seitdem wohnt in England. Aha, ja, mehr wollte ich nicht wissen. ठीक है, बिल्कुल। आखिरी